عید منائے کس طرح کعبہ دل تو چھوڑ کر عید منائے کس طرح لوٹ کے اب چلے چلے غلام لیجے آخری سلام لیجے آخری سلام لوٹ کے اب چلے پھول کی نا
کہ اب چلے مولا لیجے آخری سلام، لیجے آخری سلام، لیجے آخری سلام، پھر یہ غلام آپ کے لوٹ کے آئے کس طرح، ہم مدینے سے اللہ دعو گئے، قلب حیران کی تسکین وہی رہ گئی، دل وہی رہ گیا، جان وہی رہ گئی، ہم اسی در پر اپنی جبھی رہ گئی، پھر یہ بولا آپ کے Oh.